السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آيات القرآن میں ارشاد فرماتے ہیں، واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. اے مسلمانو، اکسی رضی اللہ میں اکسی رضی کے لئے تھا پر پانوین میں بکریوں کے پانوین میں گچو الگ الگ کی. اینو مسلمانو، کشمیر کے مسلمانو، کشمیر کے نوجوانو، کشمیر کے دوستو، ونکن اس وقت چھونا آرٹیکل 53 یوزن ونکن پھڑران پرزور کوشش ون کرنا، اور میں چھ پور امید شام تھائیں آج شام تمہنا انٹرنیٹ بند گومت اور کشیر ہی نیم نوجوان چھ من کرن اخی کسی دور امید سنن دی انٹرنیٹ کرن بند، مگر اکت تھا جو یاد میں چھو یہ ہوئی پائیگام تھا ساری کوشن جو انٹرنیٹ کے تن بند ایلیسٹی کے تن کی تن کرن، مگر یہ ہوئی یاد چھو سو وقت یم ساتھ اس پن منزل اکو حسل کرن نت اگر اس ونکس بات روید اگر اس ونکس الگ الگ گئی مسلکن بنیادن پہ پارٹی دن بنیادن پہ یا کن تھی بنیاد پہ گئی الگ الگ ونکس تو اس ہارو ونکس اور ام پتن ہے کون اس کن تھی وار کرن یہ ہوئی چھو وقت ہاں میں چھو پتہ ونکس شاہ شاہی کن کھلی شاہ شاہی کن مگر یہ کن سوئی چھو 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 اللہ سوئی یہ کن سوئی چھو چھو قرآن تھی سوئی یہ کن سوئی چھو چھو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت تھی سوئی ادھائی گا چھو کامیاب اور میں چھو یہ ہوئی کھلی یہ ہوئی چھو چھو کشمیر کو نوجوانو پریس سائیڈ یمس یمس تان تھی میں کت چھو واتان اور پریس کنس پریس سی تم ریکویسٹ یہ پریس کنس تامت وات نہیں یہ کت اور کت کیا چھے کت چھے ونکس روزی یہ پیٹن ایک بن جاؤ اس وقت ایک بننے کی بہت زیادہ ضرورت ہے گیلانی صاحب میروائے صاحب یاسین ملک صاحب ترنوے ایرسٹ یم جماعت اسلامی بڑے بڑے لیڈر ترنوے ایرسٹ مگر ونکس چھو ساری ذمہ داری تہ پہ کشمیر کو نوجوانو تہ پہ ونکس ذمہ داری اور ماجن چھ میون یہ ریکویسٹ میانو ماجو اگر تم ونکس پن نیچی پتھ رٹو یہ تھو یاد یم نیچن پگہ مستقبل آو خراب پگہ یمن مستقبل من چوب ڈنڈ لت جیل یہ بنو کھلے عام ونکس یہ وقت سہ ہو ونکس بچت مہربانی کرت بنو یہ خالی یہ بن جاؤ اور یہ کٹ پہ ہوں نا یہ 53 مسئلہ اس آرٹیکل 35 کا جو مسئلہ ہے اس پہ ہمیں کوئی بھی آؤٹ سائڈ کنٹری کوئی بات نہیں بولے گی، اس پہ کہیں سے کوئی سپورٹ نہیں آئے گا، یہ ہمیں کرنا ہے آپ کو کرنا ہے، سمجھ میں آ رہا ہے نا، آپ کو کرنا ہے، یہ سب آپ کو کرنا ہوگا، اس کو بچانا آپ کی ذمہ داری ہے اور بچا کیسے سکتے ہو، اس کے لیے آپ کو یہ بننا ہے، ایک بننا ہے، چاہے انٹرنیٹ گشتن بند، چاہے ایرسٹ گشتن، چاہے کوئی بھی پرابلم ہو جائے، کرفیو لگن کتا لگن اس پین نک کتا کن اس پین کریک ڈاؤن کتا گھن، مگر رکنا نہیں ہے، اگر یہ رکنا اگر نم کوئی پھٹ رہے نہ اگر اس ہمت ہو تو یہ زندگی بھر کے لیے پچھتاوا ہوگا بیک لڑ سو یہ کت ون اللہ تعالیٰ فرما واتسمو بحب اللہ جميعا ولا تفرقوا بیو سری اکسی رج لمو اکسی رج کرو تھپ یہ زن شیخ العالم فرما یہ سمہو سری اکسی رج لمحو ادما رائے ہا کہن گاؤ اگر اس ونکس اخ بنی نا تو اللہ تعالیٰ سن مدد ست اور بیس اخت دین نش گئی نو ونکس دور کی ونکس دیو زیادہ زیادہ دینس کن تک حالات پیچیدہ پیچیدہ مگر اگر جنگ گو تک من لگ خالی کشمیر بلائے خالی لگن کشیر بلائے اس لیے بچو جنگ نش جنگ کیو حالات نش بچو کشیر ونکس کرو 53 بچاؤ ان شاء اللہ رحمان سن زندگی اس دین واجن زندگی پتہ آج سہ آج بہترین تو دعان مس کتو مت یاد اور یہ کت ود نتو پریس کنس اکس کشتر تامت اور ہاں انٹیلیجنس رپورٹر اگر کوئی بھی ہے یہ بولتے ہیں نا بھارتی میڈیا کے ہمارے انٹیلیجنس رپورٹر ہیں بکریوں کے مرگیوں کے رپورٹر ہیں اب اگر ہے بھی تو جا کے پہنچا دو یہ پیغام راجناتھ سنگھ تک جا کے پہنچا دو یہ پیغام نریندر مودی تک کیا ہو کشمیری لوگ دفاع کریں گے 35 کا کشمیری لوگ 35 کا دفاع کریں گے ہم بچائیں گے 35 کو مولا کتنی گولیاں مارنی ہے لاکھ کتنا فوج لانا ہے لیکن ہم پیچھے ہٹنے والوں میں سے نہیں ہے ہم کشمیری ہے ہم سینے پہ گولی کھائیں گے لیکن 35 کو مٹنے نہیں دیں گے انشاءاللہ کیونکہ ہمارے ساتھ اللہ کا ساتھ ہے انشاءاللہ لیکن آپ کو اپنا ایمان جو ہے مضبوط بناؤ قرآن کو پکڑو نبی کی سنتوں کو پکڑو یہ ہمارا جہاد ہوگا یہ مجھے پتہ ہمیں پتہ ہے ہمارے پاس کوئی گن نہیں ہے کوئی کلاشن کوپ نہیں ہے کوئی ایٹم نہیں ہے لیکن ہمارے پاس یہ پتھر کے ساتھ جو اللہ کا ساتھ ہوگا انشاءاللہ تو ہم انشاءاللہ اسی پتھر سے کامیاب ہوں گے تو میرے دوستو
دعاؤں میں یاد رکھے گا مجھے بھی کشمیر کو بھی اور 3500 کو مٹنے نہیں دینا ہے, مٹنے نہیں دینا, مٹنے نہیں دینا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.